شہنشاہ سخاوت، میں نے تیرے دربار سے مانگی ہے وزارت، مجھ کو عطا مد خط حیدر کا قلم دان، اللہ محمد کے ولی کی مصروف ملا مجھ کو مدحت میں علی کی، میں نے اٹھایا تیرے روزے پہ جو قرآن، کے رستے میں سنا ہے تو نے تیرے بابا نے تیرے جد نے کہا ہے، ہم سب کے سبب سرمائے توحید میں ہے جان، بہلول کی معروف کی بوزر کی قسم ہے، مالک تجھے بس مالک سلمان کا سلمان، سخاوت کے شہنشاہ سخاوت، میں نے تیرے دربار سے مانگی ہے وزارت، مجھ کو عطا مد خط حیدر کا قلم دان، اللہ محمد کے ولی کی مصروف ملا مجھ کو مدحت میں علی کی، میں نے اٹھایا تیرے روزے پہ جو قرآن، خراسان کے رستے میں سنا ہے تو نے تیرے بابا نے تیرے جد نے کہا